गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग पढ़ेंगे सबक नंबर 11। टॉपिक का नाम है नमक का दारोगा। काफ़ी मज़ेदार कहानी है। जब इसको आप पढ़ोगे तो हंसी भी आएगी। इस कहानी में असल में रिश्वतखोरी और जो करप्शन है उसको बयान किया गया है। तो जिस तरह से आज के दौर में बहुत ज़्यादा बुराई, हरामखोरी, करप्शन बहुत ज़्यादा ही बढ़ गया है, तो ये जो कहानी है ये भी इसी चीज़ पे मुनहसिर है। और किस तरह से लोग अपने कामों में, अगर कोई किसी कंपनी में जॉब करता है या किसी भी डिपार्टमेंट में वो नौकरी करता है, तो अपने काम में किस तरह से लोग बेईमान हो गए। मिसाल के तौर पे एक पुलिस है, उसे महीने में पैसा मिलता है और वो लोगों की हिफाजत के बारे में सोचता है, लेकिन रास्ते पर आप देखोगे वो इल्लीगली गैर कानूनी तौर पे बहुत सारे पैसे जमा करते हैं। तो इसको आप अपने फ़र्ज़ में ईमानदार नहीं कह सकते हो, क्योंकि ये अपने कामों में बेईमान हुआ। तो इस कहानी में इसी तरह के वाक़यात पेश आए हैं। कहते हैं कि जब नमक का नया मुहकमा बना, नमक का एक मुहकमा बना और फितरत की अता करदा अशिया की तिजारत पर पाबंदी लग गई, तो लोग चोरी छिपे ये काम करने लगे। मुख्तलिफ़ किस्म की बदउनवानियाँ राह पा गईं। किस्म की जमा अक़साम होता है, बदउनवानियाँ जमा है, राह कहते हैं रास्ता को। तो कहते हैं कि मुख्तलिफ़ तरह के जो करप्शन है उसके रास्ते खुल गए। कोई रिश्वत से काम निकालता था तो कोई चालाकी से। अफसरान की चांदी थी, पटवारी का मुअज़्ज़ज़ ओहदा छोड़कर लोग नमक के मुहकमा में दाखिल होने के लिए वहाँ दारोगा की ओहदे के लिए ललचाते थे कि काश मैं नमक का दारोगा बन जाता, नमक का रखवाली करने वाला बन जाता। बंसीधर एक शख्स का नाम है। इस कहानी का किरदार है कि बंसीधर रोज़गार की तलाश में निकले। उनके वालिद एक तजर्बाकार शख्स थे। समझाने लगे, बेटा घर की खस्ता हालत देख रहे हो, यानी घर की जो हालत है वह बहुत ही बुरा है। कर्ज़ के बोझ से दबे हुए हैं, लड़कियां शादी के लायक हो गई हैं, नौकरी में ओहदे पर ध्यान मत देना। यानी अपने बच्चे को वो समझा रहा है कि सिर्फ पैसे कमाना सोचो, नौकरी नहीं। ये मत सोचो कि मैं कौन सा ओहदा लेकर नौकरी करूं, बस ये देखो कि पैसा आ रहा है या नहीं। ऐसा काम तलाश करना जहाँ कुछ ऊपरी आमदनी हो। यानी एक बाप अपने बेटे को कह रहा है कि कुछ ऐसा काम करना जहाँ पे रिश्वत और 2 नंबर पैसे ज़्यादा हों। माहाना तनख्वाह तो पूरन मासी का चांद है, जो एक दिन दिखाई देता है और घटते घटते गायब हो जाता है। ऊपर की आमदनी बहता चश्मा है जिसे हमेशा प्यास बुझती है। कहते हैं कि इस हिदायत के बाद बंसीधर जो है फर्माबरदार बेटे थे, उन्होंने ये बातें गौर से सुनी और घर से चल पड़े। अच्छे फाल से चले थे। जाते ही नमक के मुहकमा में दारोगा के ओहदे पर फाइज हो गए। तनख्वाह अच्छी थी और ऊपरी आमदनी का तो ठिकाना ही न था। बुज़ुर्ग मुंशी जी को आसाइश मिली तो फूले न समाए। जाड़े के दिन थे और रात का वक्त था। नमक के सिपाही, चौकीदार सभी नींद में मस्त थे। मुंशी बंसीधर को यहाँ आए अभी 6 महीने से ज़्यादा नहीं हुए थे, लेकिन इस थोड़े से वक्त में ही उन्होंने अपनी सलाहियतों और अच्छे बर्ताव से अफसरान को अपना गर्वेदा बना लिया। अफसर हजरात उन पर बहुत एतमाद करने लगे थे। कहते हैं कि जो अफसरान थे उस मुंशी पे बहुत ज़्यादा बंसीधर पे भरोसा करते। एतमाद कहते हैं भरोसा करने को। नमक के दफ्तर कहते हैं ऑफिस को। नमक के ऑफिस से 1 मील पूरब की तरफ जमुना बहती थी। जहाँ पे नमक का दफ्तर था उससे पूरब में 1 मील के फासले पे जमुना नदी गुजरा है। उस पर नाव का एक पुल बना हुआ था। दारोगा जी को केवाड़ बंद किए हुए मीठी नींद सो रहे थे। अचानक आँख खुली तो नदी के बहाव की जगह गाड़ियों की गड़गड़ाहट और मल्लाहों का शोरगुल सुनाई दिया। मल्लाह मछली मारने वाले को कहते हैं। तो शोरगुल का मतलब आवाज़। शोर और गुल ये दोनों एक दूसरे के मुतरादिफ लफ्ज़ हैं।
سینونیمس ہیں. اٹھ بیٹھے، داروغہ جی اپنے کمرے میں اٹھ بیٹھے. اتنی رات گئے، گاڑیاں ندی کے پار کیوں جاتی ہے؟ یقیناً دال میں کچھ کالا ہے. داروغہ جی کو شک ہوا. وہ رات میں اٹھ کے دیکھنے کے لیے وردی پہنی، تمنچا جیب میں رکھا اور بات کی بات میں گھوڑا بڑھائے ہوئے پل پر آ پہنچے. گاڑیوں کی ایک لمبی قطار پل کے پار جاتی دکھی. ڈانٹ کر پوچھا کس کی گاڑیاں ہیں؟ تھوڑی دیر تک سناٹا رہا. اب دیکھو یہاں پہ کس طرح سے پل، داروغہ اور کچھ لوگ ہیں جو اس تصویر میں دکھایا گیا آپ لوگوں کو. آدمیوں میں کچھ کانا پھوسی ہوئی. تب آگے والے نے کہا پنڈت الوپی دین کی. کون پنڈت الوپی دین کی؟ کہہ رہے ہیں داتا گنج. منشی بنسی دھر چونکے. پنڈت الوپی دین اس علاقے کے سب سے معزز زمیندار تھے. معزز کہتے ہیں جس کو سب سے زیادہ عزت لوگ کرتا ہوں. لاکھوں روپیوں کا لین دین کرتے تھے. الوپی دین اس علاقے میں بہت مشہور پنڈت تھا. وہ لین دین کرتا تھا لاکھوں روپے کا. ادھر چھوٹے بڑے کون ایسے تھے جو ان کے قرض دار نہ ہوں، اور اس علاقے میں سارے لوگ ان کے قرض دار ہوتے تھے، ان سے قرض لیتے تھے. انگریز افسران کے علاقے میں شکار کھیلنے آتے اور ان کے مہمان ہوتے. منشی جی نے پوچھا گاڑیاں کہاں جائیں گی؟ تو جواب ملا کانپور جائے گا. لیکن یہ سوال کرتے ہی ان میں کیا ہے سناٹا سا چھا گیا. داروغہ صاحب کا شبہ کہتے ہیں شک کو. شک و شبہ یہ دونوں ایک دوسرے کا مترادف ہے. شک کا مترادف شبہ، اور مضبوط ہوا. کہتے ہیں کہ داروغہ صاحب کا جو شک تھا وہ اور پختہ ہو گیا. وہ زور سے بولے ہم پوچھتے ہیں ان میں کیا لدا ہے. جب اس بار بھی کوئی جواب نہیں ملا تو انہوں نے گھوڑے کو ایک گاڑی سے سٹا کر بوڑے کو ٹٹولا. شک دور ہو گیا. یہ نمک کے ڈھیلے تھے. پنڈت الوپی دین اپنے سجیلے رتھ پر سوار کچھ سوتے کچھ جاگتے چلے آتے تھے. اچانک کئی گاڑی دانوں سے گھبراتے ہوئے آ کر جگایا اور بولے مہاراج داروغہ نے گاڑیاں روک دی ہیں اور گھاٹ پر کھڑے آپ کو بلاتے ہیں. پنڈت الوپی دین کو پیسے کی طاقت پر پورا یقین تھا. عدل اور انصاف سب پیسے کے کھلونے ہیں. کہتے ہیں کہ یہاں جو انصاف ہوتا ہے وہ پیسے پہ ہوتا ہے. انہیں وہ جس طرح چاہے نچاتا ہے. لیٹے ہی لیٹے غرور کے ساتھ بولے. الوپی دین اپنے اس ٹھیلے پہ لیٹا ہوا تھا. لیٹے ہوئے ہی وہ بولتا ہے غرور کے ساتھ، تکبر کے ساتھ چلو ہم آتے ہیں. یہ کہہ کر پنڈت جی نے بڑی بے پرواہی سے پان کے بیرے لگا کر کھائے. پھر لحاف اوڑھے ہوئے داروغہ کے پاس آ کر بولے بابو جی آشیرواد لو. کہیے ہم سے ایسی کون سی غلطی ہوئی کہ گاڑیاں روک دی گئیں؟ بنسی دھر رکھائی سے بولے سرکاری. الوپی دین نے ہنس کر کہا ہم سرکاری حکم کو نہیں مانتے اور نہ سرکار کو. ہمارے سرکار تو آپ ہی ہیں. یعنی کس طرح سے دیکھو بڑھا چڑھا کر لوگ بولتا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہم سرکار ورکار کیا ہے، آپ جو چاہے وہی ہوگا. ہمارا اور آپ کا تو گھر کا معاملہ ہے. ہم کبھی آپ سے باہر ہو سکتے ہیں بھلا؟ آپ نے بیکار تکلیف کی. یہ ہو نہیں سکتا. ادھر سے جائیں اور آپ کی خدمت میں نذرانہ پیش نہ کریں. تو پھر وہ کہتا ہے الوپی دین کہ میں نے تو آپ کی خدمت میں خود حاضر ہو رہا تھا. بنسی دھر پر اس کا کوئی اثر نہ ہوا. ایمانداری کی نئی امنگ تھی. آنیسٹ تھا وہ بنسی دھر جو داروغہ تھا. کرک کر بولے ہم ان نمک حراموں میں نہیں ہیں جو کوڑیوں اور اپنا ایمان بیچتے پھرتے ہیں. آپ اس وقت حراست میں ہیں. آپ کا قاعدے کے مطابق چالان ہوگا. مجھے زیادہ باتوں کی فرصت نہیں. جمعدار بدلو سنگھ یعنی بدلو سنگھ جمعدار تھا. تم انہیں حراست میں لے چلو، میں حکم دیتا ہوں. پنڈت الوپی دین اواک رہ گئے، ہکا بکا رہ گیا. گاڑی وانوں میں ہلچل مچ گئی. پنڈت جی کی زندگی میں بلا شبہ پہلا ہی موقع تھا کہ ایسی سخت باتیں سننی پڑی. بدلو سنگھ آگے بڑھتا ہے. پنڈت جی نے فرض کو پیسے کی ایسی کھلی اڑاتے کبھی نہ دیکھا تھا. یعنی ایک ایسا سپاہی جو پیسے کے آگے نہیں جھکا اور اپنے ایمانداری کو، اپنے فرض کو آگے رکھا. ظاہر سی بات ہے ہر انسان کو اپنے کام میں ایماندار ہونا چاہیے. اگر ایک آپ اسٹوڈنٹ ہو، آپ پڑھتے ہو تو آپ کو ایماندار ہونا پڑے گا. کس میں؟ پڑھائی میں.
اگر کوئی نماز پڑھتا ہے تو اس کو ایمانداری سے نماز پڑھنا پڑے گا، نماز میں عبادت کرنا پڑے گا اللہ کی، ورنہ آپ اپنے آپ سے دھوکہ دو گے۔ اگر آپ اسکول آ رہے ہیں تو ایمانداری سے آپ کو اسکول آ کر پڑھنا پڑے گا، ورنہ آپ ماں باپ کو دھوکہ نہیں دے رہے ہو بلکہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہو، اور اپنے آپ کو دھوکہ دے کر کے اپنے فیوچر کو خراب کر رہے ہو۔ تو یہ اولوپی دین جس طرح سے پیسے سے خریدنا چاہ رہے تھے، اسی طرح سے آپ یہ چاہتے ہوں گے کہ میں نہیں پڑھوں گا، ممی پاپا سوچیں گے کہ میں اسکول جا رہا ہوں اور اسکول چپ چاپ جاتا ہوں، بس دن بھر 5 گھنٹے کرتا ہوں، 5 پیریڈ، پھر گھر پہ آ جاتا ہوں۔ تو اس سے آپ کا نقصان ہوگا، آپ کے مستقبل خراب ہوں گے، آپ کچھ سیکھ نہیں پائیں گے۔ تو بچوں یہ کہانی تھوڑا لمبا ہے، اس کو میں کل پھر انشاءاللہ پڑھاؤں گا۔ اس کے الفاظ اور معنی آپ یاد کریں۔